अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर, मैं भी इसकी हिमायत करता हूँ, मगर सोचना होगा ये इम्पोर्टेड हुकूमत जो आई है ये कैसे आई, और जो गुज़िश्ता हुकूमत थी वो कैसे आई थी, और दीगर हुकूमतें कैसे आती रही हैं, और क्यों आज तक अमेरिका का असर पाकिस्तान पर है। वो असर ख़त्म नहीं हो रहा। और पाकिस्तान है क्या, पाकिस्तान में सबसे अहम चीज़ क्या है, ये अहम नुक्ता क्या है। सोचिए, इस बात को शुरू करते हैं कि पाकिस्तान बना क्यों था। करोड़ों मुसलमान पाकिस्तान से ज़्यादा इंडिया में आज भी रह रहे हैं। आप ये कहते हैं कि देखें उनका क्या असर हो रहा है, हमने इसलिए पाकिस्तान बनाया था, दुरुस्त। मगर इंडिया में जो जुल्म व तशद्दुद हो रहा है, हो रहा है, क्या वो जुल्म व तशद्दुद पाकिस्तान के मुसलमानों पर पाकिस्तानी के मुसलमानों ने नहीं किया? चाहे वो फ़िरक़े के नाम पर हो, चाहे वो कौमियतों के नाम पर हो, लिसानियत के नाम पर हो, या पाकिस्तान की फ़ौज के नाम पर हो। बताइए, हुआ ही नहीं हुआ। इमरान खान साहब शिकायत कर रहे हैं कि उनके लड़के उठा लिए गए, तस्वीरें खिंचवा रहे हैं वो, मगर कराची, सिंध, बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में भी लड़के पहले भी उठे हैं। और जिस तरह से उठकर वो बाजियाब भी नहीं हुए हैं, वो जाके उन ख़ानदानों से पूछिए कि जिनकी औरतें चिल्लाती रही हैं या वो बम ब्लास्ट कर चुकी। सोचिए इस पे। कराची में हज़ारों ख़ानदान ऐसे हैं जो बेनज़ीर भुट्टो के दौर से मावराए अदालत कत्ल किए जाने के बायस या गुम कर ली जाने के बायस, लाशें मारगला पहाड़ियों में फेंक देने के बायस, और अब भी वो गायब हैं चूंकि वो अल्ताफ से इश्क करते हैं। मैं उस टॉपिक में नहीं जा रहा। सब जानते हैं कि नदीम रिजवी अल्ताफ की खुलकर मजम्मत करता है, मगर मजम्मत करने का ये मकसद नहीं है कि हुकूमतें जराइम करें, अपने ही शहरियों के साथ इतना जुल्म करें कि उनकी औलादों को मार के पहाड़ियों पर फेंक दें। इमरान खान साहब की हुकूमत जब आई थी तो लाने वाले पाकिस्तान के जर्नैल थे। देखिए, इसमें तो कोई शक नहीं है ना, ये बातें मैं नहीं कर रहा, ये बातें पाकिस्तान के सहाफ़ी कर चुके हैं। आज जो मौजूदा हुकूमत है उसके लीडर कर चुके, मुल्क से बाहर बैठ के नंगी गालियां फौज को दे चुके, और पाकिस्तान में रहकर खुली फौज को तनकीद कर चुके। मैं गलत तो नहीं कह रहा। ये इमरान खान और पीटीआई वाले जो सब फौज पर कड़ी तनकीद कर रहे हैं, वो फौज का तब दिफा करते थे। अल्ताफ जो आज फौज की हिमायत कर रहा है ताकि वो फिर से सियासत में एंट्री दे दे, मुल्क तो खैर उसने नहीं आना, बहुत डरपोक आदमी है, बुज़दिल आदमी है, मगर वो चाहता है कि कराची के मुहाजिर नौजवानों को फिर से इस्तेमाल करे, उनका सौदा करे, सौदागरी करके उनको मरवाए, उनके लहू की बुनियाद पे अपनी शख्सियत बरकरार रखे। सवाल ये पैदा होता है कि ये सब कुछ क्यों हो रहा है। कल फौज को गालियां देने वाले आज फौज के साथ बैठे हैं, कल फौज के साथ जो बैठे थे वो फौज को आज गालियां दे रहे हैं। ये पाकिस्तान क्यों बना था और पाकिस्तान की आवाम क्यों जो है वो आज तक उसके हालात नहीं बदल रहे। चाहे वो थर सिंध हो, चाहे वो कोरंगी, लांडी, मलीर, औरंगी टाउन कराची हो, चाहे वो गांव हो, चक हो, देहात हो, पंजाब के बलूचिस्तान के इलाके हो या खैबर पख्तूनख्वा, पाकिस्तान की आवाम शिया हो या सुन्नी हो, उसके मुकद्दर में महंगाई है, जुल्म है, उनकी सुनवाई नहीं है। बच्चियां उठाई जा रहे हैं, मैं वीलॉग बना चुका हूं पहले, ठीक है, उन्हें बांटा जा रहा है फिरकों में, बांटा जा रहा है लिसानों में, कौमियतों में। ये सोचिए कि ये पाकिस्तान क्यों बना था, क्या फर्क है। मुझे तो फर्क नजर नहीं आ रहा है। इंडिया के जो मुसलमान हैं वो नामू से रिसालत पर मारे जा रहे हैं। लब्बैक, तहरीक लब्बैक वाले जो हैं वो आशिक रसूल है, उनसे ज्यादा आशिक रसूल कौन है, उनको भी जूते मारे गए थे।
سوال یہ ہے کہ پاکستان کیوں بنا تھا اور جو پاکستانی ہیں ان کی عزت کیوں نہیں ہے؟ یہ سوچئے. پاکستان اس لیے بنا تھا کہ ایک ایسی سوشل ویلفیئر اسٹیٹ ہوگی جہاں پہ مسلمان جو ہیں وہ آزادی کے ساتھ رہ سکیں گے. مگر کیا مسلمان آزاد رہے؟ قائد اعظم کو سب کو پتا ہے کس نے سازش کی کوئی نہیں جانتا. کوئی جو ہے دشمنی میں، چونکہ لیاقت علی خان مہاجر سے، تو سندھ کا نسل پرست مہاجر سے نفرت کرتا ہے تو لیاقت علی خان پہ الزام لگایا جاتا ہے، جو ممکنات میں سے نہیں ہے. ٹھیک ہے. فاطمہ جناح جو ہے ان کا پتہ چل رہا ہے، ساری دنیا کہہ رہی ہے کہ ان پہ ظلم ہوا، تشدد ہوا. کس نے کیا؟ پاکستان کے جرنیل نے کیا. ٹھیک ہے. اور جرنیل بھی کون سا؟ جو اپنے آپ کو فیلڈ مارشل کہتا تھا. بنگالیوں کو گالیاں دے کے علیحدہ کر دیا. ٹھیک ہے. آج جو بانیان پاکستان ہے ان سے کہتے ہیں کہ جی پاکستانی بنو، جبکہ پاکستانی کون ہے یہ کسی کو نہیں پتا. ٹھیک ہے نا. پاکستانی ایسا لگتا ہے کہ صرف طاقتور حلقے ہیں، اور وہ طاقتور حلقے کون ہیں اس کا اندازہ ایسا لگائیے جب قانون سازی ہوتی ہے تو مغوی بچیوں کو گھر پہنچانے کے لیے نہیں ہوتی ہے. جو مغوی بچے ہیں ان کو گھر پہنچانے کے لیے نہیں ہوتی ہے. سیکس ٹریفکنگ روکنے کے لیے نہیں ہوتی ہے. پانی پہنچانے کے لیے نہیں ہوتی ہے. بجلی پہنچانے کے لیے نہیں ہوتی ہے. کاروبار بڑھانے کے لیے نہیں ہوتی ہے. وہ قانون سازی اس لیے ہوتی ہے کہ پاکستانی فوج کے جرنیلوں کو کوئی کچھ نہیں کہے. وہ قانون سازی اس لیے ہوتی ہے کہ پاکستان کے ججوں کو کوئی کچھ نہ کہے. وہ قانون سازی اس لیے ہوتی ہے کہ جو مقتدر حلقے ہیں ان کے جو پنجے ہیں وہ اقتدار پر گڑے رہیں، اور وہ مقتدر حلقے وہ جو بھی ہیں وہ اپنی مرضی سے سیاستدانوں کو الٹتے پلٹتے رہتے ہیں، انہیں لاتے ہٹاتے رہتے ہیں. ہم پاکستانی جو ہیں وہ لڑتے رہتے ہیں یا ملک چھوڑ کر چلے جاتے ہیں. ملک چھوڑ کر جا کے ملک کو گالیاں دیتے ہیں یا پھر کسی لیڈر کے گیت گاتے ہیں. سوال یہ ہے کہ عام پاکستانی کے حالات کیوں نہیں بدل رہے؟ بڑا سیدھا سا جواب ہے، ڈیوائیڈ اینڈ رول. ڈیوائیڈ کیا ہوا ہے اور رولر رول کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. اب آپ کو ایک اور خبر بتا دوں. 5 فوج کے افسران جس سے میجر جنرل بھی شامل ہے ان کو سزا دے دی گئی ہے، ان کی ساری مراد چھین لی گئی ہے. کیوں؟ چونکہ وہ فوج پہ تنقید کر رہے تھے. ان میں تبدیلی آ گئی تھی، وہ عام پاکستانی شہری کی بات کر رہے تھے. ٹھیک ہے. مگر ان کے ساتھ بھی وہی سلوک ہوا جو عام پاکستانی کے ساتھ ہوتا ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ناموس خدا، ناموس رسالت، ناموس اسلام، ناموس قرآن کے بعد کیا فوج قرآن، رسول، صحابہ، آئمہ کے برابر ہے؟ یا پاکستان کی عوام کی اہمیت ہونی چاہیے؟ اس پہ سزا ہونی چاہیے کہ عوام کی چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال جو کرے گا اس کو سزا ہوگی، اس کو اٹھایا جائے گا. مگر ایسا نہیں ہوتا. عوام کی عزت محفوظ نہیں ہے چاہے وہ کوئی زبان بولنے والا ہو. ضرورت ہے یہ عوام اکٹھی ہو، یہ آپس کے فروعی اختلافات، فرقہ واریت، لسانیت، قومیت، اس کو بلا کر ایک دوسرے کو تسلیم کر کے اکٹھی ہو جائے تو پھر یہ جو نام نہاد لیڈر ہے نا جو بکرا سمجھ کے قربان کرتے ہیں، الطاف، نواز شریف فیملی، زرداری فیملی اور جو 50 ہیں، ٹھیک ہے، وہ استعمال کرنا بند کر دیں گے. اور عمران خان صاحب جو نظریہ تو اچھا لے کے اٹھے تھے مگر انہوں نے اپنے گرد وہی لوگ جمع کیے، اقتدار حاصل کیا اور کیا کچھ نہیں. ٹھیک ہے. امید ہی کرتی رہی عوام، انہوں نے کچھ کیا نہیں. دیکھیں یہ ایک سچائی ہے، ان کا نعرہ درست ہے، امپورٹڈ حکومت نامنظور. اس پاکستان میں عمران خان صاحب کے دور میں بھی رٹ جو تھی وہ امریکہ کی ہی چلتی تھی. ٹھیک ہے. طاقتور حلقوں کی ہی چلتی تھی، اور جیسے ہی انہوں نے رٹ کے خلاف بات کی انہیں ہٹا دیا گیا. یہی حقیقت ہے. تو جب تک عوام کی آپ بات نہیں کریں گے، جو عوام کے اندر کے لوگ ہیں ان کو اوپر نہیں لائیں گے، کچھ نہیں ہونے والا، کچھ نہیں ہونے والا. یہ جو جرنیل ہیں جو پاک فوج پہ قابض ہیں، یہ جرنیل جو ہیں جو ججز کو استعمال کرتے ہیں، یہ جرنیل میڈیا پہ استعمال کرتے ہیں، یہ جرنیل جو ہیں پاکستان کے ہر شخص کو ڈراتے دھمکاتے ہیں، یہ ہیں اصل مجرم، یہ ہیں اصل مجرم. اور پاک فوج نہیں، پاک فوج کے اندر بڑے بڑے اچھے جرنیل بھی موجود ہیں، بڑے اچھے اچھے افسران ہیں، اور سپاہی تو کیا بات ہے، ان کی جان دینے کو تیار ہیں. فوج نہیں، یہ چند جرنیل. تو کوئی ان کا ضابطہ حیات بنایا جائے، ان کو غدار قرار دیا جائے، ان کو غدار قرار دیا جائے. جس دن یہ غدار قرار دیے جائیں گے اس دن پاکستان بچے گا، پاکستان کی اساس مضبوط ہوگی. یہ یاد رکھیے گا. ورنہ تو پاکستان ڈوب رہا ہے، بری طریقے سے ڈوب رہا ہے، کٹ چکا ہے پہلے، مزید برباد ہو جائے گا.